السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں آپ کا دوست الشیخ حافظ محمد حبیب اللہ۔ دوستو کیسے ہیں آپ؟ امید ہے آپ جہاں کہیں بھی ہوں گے خیریت سے ہوں گے۔ میری دعا ہے اللہ تعالیٰ اعجاز القرآن یوٹیوب چینل کے ویورز کو بہت ساری خوشیاں نصیب فرمائے، آمین۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم۔ اللهم إنا نسألك إيمانا مستقيما وفضلا دائما ونظر الرحمة وعلما نافعا وقلبا منورا وتوبة نصوحا وأكلا كاملا وتوفيقا إحسانا وصبرا جميلا وأجرا عظيما ولسانا ذاكرا وبدن صابرا وصایا مشکورا ورزقا واسعا وذنبا مغفورا وعملا مقبولا ودعاء مستجابا وجنة الفردوس نعیما برحمتک یا ارحم الراحمین۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ اے اللہ، ہم تجھ سے مانگتے ہیں قائم رہنے والا ایمان اور ہمیشہ رہنے والا فضل اور شفقت کی نظر اور نفع دینے والا علم اور نورانی دل اور پکی توبہ اور کامل عقل اور نیکی کرنے کی توفیق اور بہترین صبر اور زیادہ بدلہ اور ذکر کرنے والی زبان اور صبر کرنے والا جسم اور مقبول کوشش اور وسعت والا رزق اور معاف ہونے والا گناہ اور قبول ہونے والا عمل اور مقبول ہونے والی دعا اور نعمتوں والی جنت الفردوس۔ اے سب سے زیادہ رحم کرنے والے اور اللہ رحمت نازل فرمائے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، جو ہمارے سردار ہیں اور اللہ کی مخلوق میں سب سے افضل ہیں، اور آپ کی آل اور تمام اصحاب پر۔ پاک ہے تمہارا رب، عزت والا رب، جو یہ بیان کرتے ہیں، اور سلام ہو تمام پیغمبروں پر، اور سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے۔